ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم والعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته पिछले कुछ महीनों से जो इस पूरी दुनिया में जो वबा फैला है हम सब के जहनों में एक सवाल आता है कि अल्लाह ने एक न दिखाई देने वाले एक कमज़ोर मखलूक को ये क्यों इख्तियार दिया है कि वो इस पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले लिया है इसका सवाल भी कुरान देता है बल्कि बहुत से जगहों पर इसका सवाल कुरान देता है सूरह नहल में अल्लाह फरमाता है وَذَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِنِعْمَةِ اللَّهِ فَأَذَاقَهُ اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ अल्लाह एक बस्ती की मिसाल देता है कि जो बहुत अमन में था विच वॉज इन पीस एंड प्रॉस्पेरिटी और उस बस्ती को अल्लाह ने हर जगह से रिस्क अता किया था लेकिन उन्होंने क्या किया अल्लाह की उस नियामत का कफरत बी नियामतिल्लाही उन्होंने अल्लाह की नियामतों का कुफ्र किया उसकी नाशुक्री की तो अल्लाह ने उसके सबब उन पर भूख और खौफ को मुसल्लत कर दिया कहीं ऐसा तो नहीं है कि अल्लाह हमें इस वबा के ज़रिए से हमें ये रिमाइंडर हमें ये याद दिलाता है कि कहीं हमने उसकी नियामतों की नाशुक्री नाकदरी तो नहीं की है कहीं हमने उसकी नियामतों के साथ ज़्यादती तो नहीं की है कहीं हम अपने गुनाह अपने फसाद अपने बिगाड़ में हद से आगे तो नहीं बढ़ गए हैं हम इस देखते हैं कि इस पूरी दुनिया में बहुत शक और शुबा अनसर्टनिटी खौफ यहाँ तक कि हम अपने अजीज़ोकारों से मिल नहीं सकते हैं मस्जिदों में नहीं जा सकते हैं इस साल हमने रमज़ान तरावी नमाज और जो हमेशा की तरह हमारा हज होता है जब पूरी दुनिया से लोग उस हज में शामिल होते हैं ये सारे सूरत हाल बदल दिए गए थे इस साल तो इस सारे ये सब चीज़ हमें क्या बताता है बहुत लोग जो है वो उलझन में है इससे कि कहीं ये अल्लाह का गज़ब तो नहीं है कहीं ये अल्लाह की सज़ा तो नहीं है तो हमें चाहिए कि हम हर चीज़ को उसके सही नुक्ता नज़र से देखें कि अल्लाह कुरान में फरमाता है وَلَنُزِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ अल्लाह इंसानों को ख़बरदार करने के लिए उनको याद दिलाने के लिए उन पर छोटी सज़ाएँ भेजता है उस बड़े अजाब से पहले विच मीन्स अजाब दो किस्म के होते हैं छोटा अजाब होता है और बड़ा अजाब होता है अजाबुल अकबर जो होता है वो इंसान को लोगों को कौमों को मिटाने के लिए आता है जैसे पिछली कौमों पर अजाब आया था जैसे फिरौन की कौम पर अजाब आया था लेकिन अल्लाह ने उस फिरौन की कौम को छोटी सज़ाएँ भी दी लेकिन उन्होंने उन सज़ाओं से सबक नहीं हासिल किया तो अल्लाह ने उन्हें बड़ी सज़ा दिया और वो था कि उनको गर्क कर दिया ये छोटी सज़ाएँ भी जो अल्लाह की तरफ से होती है वो दरअसल उसकी रहमत ही होती है एक तसव्वुर करें कि एक घर जो है वो आग पर है
और इससे पहले कि हमें वो आग दिखाई देती है, उस घर का जो अलार्म सिस्टम है, जो स्मोक अलार्म सिस्टम है, वो हमें खबरदार करता है कि जो आग आने वाली है उस आग को हमें बुझाना है, नहीं तो वो हमारे घर को ख़त्म कर देगा। तो अल्लाह की तरफ से जो छोटा अजाब आता है वो इस स्मोक डिटेक्टर की तरह होता है, जो अल्लाह की रहमत होती है कि ये दरअसल हमें ये बताता है दैट समथिंग नीड्स टू बी फिक्स्ड बिफोर द फाइनल डिस्ट्रक्शन। अल्लाह कुरान में एक और जगह सूरे निसा में फरमाता है वलकद अरसलना इला उममिन मिन कब्लिका فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَرَّعُونَ کہ اللہ نے اس سے پہلے کیا ہے رسولوں کو بھیجا، کس لیے رسولوں کو بھیجا؟ لوگوں کو خبردار کرنے، اور جب لوگ رسول کی بات نہ مانے تو اللہ نے انہیں بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَرَّعُونَ، اللہ نے ان کو عذاب میں گرفت کیا تاکہ وہ کیا ہے اللہ کی طرف پلٹ آئے۔ لیکن اللہ کی طرف پلٹ آنے کے بجائے یہ قوموں نے کیا کیا فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُونَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَا لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اس کے بجائے کہ اللہ کا عذاب جب آنے کے بجائے وہ اللہ کی طرف رجوع کرنے کے بجائے ان کے دل کیا ہو گئے، ان کے دل سخت ہو گئے۔ اللہ نے انہیں نشانیوں پہ نشانیاں بھیجا، لیکن اس کے بجائے کہ وہ ان نشانیوں سے سبق حاصل کیے، انہوں نے ان ساری نشانیوں کو نظر انداز کیا، وہ حقیقت سے منہ موڑ لیے گئے۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم بھی اللہ کی جو عذاب آ رہی ہے، جو چھوٹی عذاب آتی ہے، اس کے ساتھ بھی ہم ایسا ہی رویہ کرتے کہ جب عذاب آتا ہے تو اس کے بجائے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں ہمارے دل اور زیادہ سخت ہو جاتے ہیں۔ کتنی تیزی کے ساتھ اللہ نے اس وبا کے ذریعے سے ہمیں یہ ظاہر کر دیا، ہمیں یہ دکھا دیا کہ انسان کتنا بے بس ہے، اس کی ساری ٹیکنالوجیز، اس کے ایڈوانسمنٹ، اس کی اچیومنٹس کے باوجود یہ ساری طاقتیں اللہ کے آگے، اس وبا کے آگے کوئی کام نہیں آئی۔ ہماری زندگی جو اس وبا سے پہلی تھی، ہمارے جو آزادی تھی، جو ہمارا روٹین تھا، جو ہماری لائف سٹائل تھی، مانو ایسا لگتا ہے کہ وہ سب ایک دھوکا، ایک سپنا لگتا ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں ہم سے چھین لی گئی ہے۔ اور ہم آج ایسے حال میں جی رہے ہیں کہ ہمیں یہ معلوم بھی نہیں ہے کہ یہ وبا جو ہے یہ کس وقت اور یہ کیسے ختم ہوگی۔ ہم یہ جانتے نہیں ہیں کہ اس پوسٹ کووڈ ورلڈ کے نتائج کیا ہوں گے۔ اللہ نے ان بستیوں کو عذاب میں گرفت کیا تاکہ وہ اللہ کی طرف توبہ کرے، اللہ کی طرف رجوع کرے، لیکن ان کے دل سخت ہو گئے۔ سو وی کین ناٹ افورڈ ٹو بی ہارڈ ہارٹڈ۔ ہمیں اللہ سے عاجزی سے رجوع کرنا ہوگا۔ اللہ سے رجوع کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ سے رجوع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس بات کو پہچاننا ہوگا، ہمیں اس بات کا اعتراف کرنا ہوگا کہ ہم نے بہت سی زیادتی کیے ہے، ہم نے بہت سے گناہ کیے ہے۔ وی ہیو ٹو ریکگنائز دیٹ ایز اے سوسائٹی وی ہیو فیل۔ ہمیں اس بات کو تسلیم کرنا ہوگا کہ بہت عرصہ بیت گیا ہے اور اس دنیا میں بہت ظلم و ستم، زیادتی، فحشی، بہت کچھ عام ہو رہا تھا، بہت کچھ پبلکلی ہو رہا تھا، اور کوئی ان ساری ظلم، زیادتی، فحش کو چیلنج کرنے کے لیے، اس کے خلاف آواز اٹھانے کے لیے، اس کی فکر مند نہیں کر رہا تھا۔ ایز مسلمس وی کین ناٹ ٹرن اے بلائنڈ آئی ٹو واٹس گوئنگ آن ان دا سوسائٹی۔ ہمیں شیطان نے اس دھوکے میں ڈال دیا ہے کہ جو زندگی ہم جی رہے ہیں، جو معاشرے میں ہو رہا ہے، جو لائف سٹائلز ہم جی رہے ہیں، اٹس اوکے وتھ اٹ اینڈ دیر از نو پرابلم، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اینڈ شیطان میکس اس فیل کمفرٹیبل کہ ہمارے عمل جو ہے، ہمارے گناہ جو ہے، وہ کچھ بھی نہیں ہے، اور یہ ساری چیزوں نے ہمارے دلوں کو سخت کر دیا ہے۔ اللہ سے رجوع کرنے کا مطلب، اپنے دلوں کو نرم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ ساری سچویشن کو سمجھیں، ہم اس کو نظر انداز نہیں کریں۔
ہم اس بات کو سمجھے کہ اب ہمیں اپنی زندگیوں کو بدلنا ہے, اب ہمیں اپنی لائف سٹائل میں, اپنی زندگی میں کچھ چینجز, کچھ تبدیلی لانا ہے. کیونکہ ہم نے دیکھا ہے اس وبا کے دوران کہ کس طرح سے موت ہر ایک شخص کے سر کے اوپر منڈرا رہی ہے. ہم میں سے ہر ایک شخص نے اپنے کوئی نہ کوئی عزیز و قاری, اپنے فیملی یا فرینڈس کو ان دا لاسٹ فیو منتھس ان کو کوئی نہ کوئی شخص کو اس دنیا سے جاتے ہوئے دیکھا ہوگا, اور ہم نہیں جانتے ہیں کہ اگلا کس کا, who will be the next. اور اس کے باوجود ہم سخت دل نہیں ہو سکتے ہیں. ہمارا جو صورتحال, ہمارا جو کنڈیشن عبادت سے ریلیٹڈ ہے, وہ اس وبا سے جو پہلے تھا اور اس وبا کے جو دوران ہے, that cannot be the same. ہم اور کتنی زیادہ اللہ کی ناشکری کریں گے, ہم اور کتنا زیادہ اللہ کی نافرمانی کریں گے, ہم کتنا زیادہ اور اللہ کے احکام کو اور اس کے قانون کو توڑیں گے. یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم اللہ کی ناشکری کریں, نافرمانی کریں؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ اس وبا کے باوجود ہماری نمازیں, ہماری دعا, ہمارا قرآن, ہماری عبادتیں, ہمارا چیریٹی, ہمارا صدقہ جو پہلے تھا اس سے خراب ہو گیا ہے؟ ان فیکٹ اٹ ہیز ٹو بی بیٹر دین واٹ اٹ واز بیفور. تو ہمیں انفرادی طور پہ اور اجتماعی طور پہ اللہ کی طرف رجوع کرنا ہوگا. ہم اپنی زندگیوں میں, اپنے روٹین, اپنے لائف سٹائلز میں اتنے مشغول ہو گئے ہیں کہ ہمیں دین کے لیے, اللہ کے لیے, قرآن کے لیے, دعوت کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. آپ کسی اسٹوڈنٹ سے پوچھ لیجئے اس کے نماز کا حال, اس کی قیام اللیل کا حال, اس کی روزوں کا حال, صدقے کا حال, اس کے اپنے ماں باپ کے ساتھ اس کا جو رویہ ہے, وہ یہی جواب دے گا کہ جب ہم اسے دین کی طرف بلاتے ہیں, قرآن کی طرف بلاتے ہیں, کہ اس کے پاس وقت نہیں ہے, کیونکہ اسے پڑھائی کرنا ہے, کیونکہ اسے ایگزامز میں اپیئر ہونا ہے. اور جب وہ ایگزامز اور اسٹڈیز اس کا ختم ہو جائے گا تو پھر انشاءاللہ اس قرآن کی طرف, اس قرآن کلاسز کی طرف وہ آئے گا. جب وہ اسٹڈیز ختم ہو جاتے ہیں, ایگزام ختم ہو جاتا ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر اس کے پاس وقت ہوتا ہے؟ نہیں, اب تو وہ اور زیادہ بیزی ہو جاتا ہے, بیکاز ناؤ ہی ہیز ٹو اسٹرگل ٹو میک اے career at the university. اور پھر کیا ہے, جب وہ شخص اس طرح سے ٹالتا جاتا ہے, یہاں تک کہ ٹالتا ہے کہ پھر اس کی وہ کیریئر بنانے کی جو یونیورسٹی لائف ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. اور پھر کون سا دور آتا ہے؟ پھر وہ دور آتا ہے کہ جب وہ نکاح اور شادی کے کیا ہے, بندھن میں گر جاتا ہے. اور پھر اس کے بعد تو پھر اور اس کے پاس وقت نہیں ہوتا ہے, کیونکہ اب اسے اس فیملی کے لیے کمانا ہوتا ہے, اس کے بال بچے ہوتے ہیں, اور پھر ان کی دیکھ بھال کے لیے اس کا سارا وقت, اس کی ساری محنت, ایفرٹس اور صلاحیتیں نکل جاتی ہے. اور شیطان کیا کرتا ہے؟ ہی ڈیلیوڈز اس, ہی گیوز فالس پرومسز. اسپیشلی جہاں دین کا معاملہ آتا ہے, جہاں قرآن کو سیکھنے کا معاملہ آتا ہے, ریممبر دیٹ ایز مسلمز وی ہیو ٹو فائنڈ ٹائم فار دین. ہمیں فرصت کبھی نہیں ملے گی, لیکن ہمیں قرآن اور دین کو سیکھنے کے لیے وقت نکالنا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین نصیحت کیا ہے. ہی سیڈ کہ رش ٹو گڈ ڈیڈز, کمپیٹ ان گڈ ڈیڈز, نیکی کرنے میں سبقت کرنا اس سے پہلے کہ بیفور یو آر ہٹ بائی ون آف دا سیون افلکشنز, اس سے پہلے کہ تمہیں یہ سات مصیبت, سات میں سے کوئی مصیبت تم کو آ گرے, اس سے پہلے تم نیکی کرنے میں دوڑو. سب سے پہلے کیا ہے؟ غربت. جب انسان غریب ہو جائے گا, جب اس پہ غربت ڈال دی جائے گی, تو پھر اس کا فوکس دین اور قرآن اور علم حاصل کرنے میں یہ نہیں ہو سکتا ہے. اینڈ دی اپوزٹ آف دیٹ از آلسو ٹرو. اگر کوئی شخص, اللہ نے کسی شخص کو اتنا مال دیا ہے, اور وہ شخص کیا ہے, مال کو جمع کرنے میں, مال کو حاصل کرنے میں اس کی ساری محنت, وقت, صلاحیت, کوشش کو اتنا لگا دیتا ہے کہ قرآن خود فرماتا ہے الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, کہ وہ انسان کیا کرتا ہے, جب وہ مال جمع کرنے کی کثرت ہوتی ہے تو پھر اس کو نماز اور دین اور قرآن کے لیے وقت نہیں ملتا ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پہلی تو پاورٹی اور دوسرا ڈیزیز, کوئی بیماری ہے, کہ جب انسان بیمار ہو جاتا ہے, جب اس کو کوئی بیماری آ جاتی ہے, تو پھر اس کی عبادتیں, ہز عبادت اور ڈسٹروئڈ. آپ پوچھ کر دیکھ لیجئے کہ جو بیماری سے گزرتا ہے کہ وہ اس بیماری کی کنڈیشن کے اندر وہ کتنی عبادت کر سکتا ہے. یا پھر بڑھاپا, کہ ہم کس کا انتظار کر رہے. آج اللہ نے ہمیں جوان بنایا ہے, ٹوڈے وی آر ینگ, کہ ہم اللہ کی خوب عبادت کر سکتے ہیں. لیکن جب انسان بوڑھا ہو جاتا ہے تو وہ چاہنے کے باوجود بھی اللہ کی اس طرح سے عبادت نہیں کر سکتا ہے. یا چوتھی چیز یہ ہے کہ سڈن ڈیتھ, اچانک موت.
اور یہ کچھ زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے ان کچھ مہینوں میں کس طرح سے دیکھا, how we witnessed during this pandemic, کہ کس طرح سے لوگ دن بدن ہزاروں کی تعداد میں اس دنیا سے اچانک سے جا رہے تھے, یہاں تک کہ ہم انہیں دیکھ نہیں پا رہے تھے, یہاں تک کہ we were not able to fulfill their final rites. اور نہ صرف اس وبا بلکہ اس سے پہلے بھی ہم دیکھتے over the years کہ کافی جوان لوگ they are dying more than the old people. اور ہم پہلے سوچتے تھے کہ جو بیماری ہے وہ صرف بوڑھے لوگوں کو یا اونلی اٹ افیکٹس دا ویک, بٹ ہم دیکھتے ہیں کہ آج کس طرح سے تندرست اور جوان لوگوں کو بھی کیا ہے, بلکہ وہ بوڑھے لوگوں سے زیادہ اس دنیا سے جا رہے. کوئی شخص اس دھوکے میں نہ رہے, کوئی شخص کو اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ 5 یا 10 سال جیے گا. اور پھر پانچویں چیز کیا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دجال کے فتنے سے, کہ اس افلکشن اس مصیبت سے کیا ہے بچنا ہے. یا پھر یہ ساری چیزیں نہیں ہیں تو پھر کس کا انتظار کرے, کس مصیبت کا انتظار کر رہے, اس آخری گھڑی کا انتظار کر رہے جو سب سے بدترین مصیبت ہوگی. جب بندہ گناہ کرتا ہے, جب وہ گناہوں میں ڈوب جاتا ہے, جب وہ دین سے قرآن سے نماز سے ان ساری چیزوں سے جب وہ دور ہوتا ہے اور وہ اللہ سے رجوع کرنا چاہتا ہے, تو یاد رکھے کہ وی ڈونٹ لوز ہوپ ان دا مرسی آف اللہ. ہم یہ سوچتے ہیں کوئی بندہ جب گناہ میں گر جاتا ہے کہ میں کس طرح سے اللہ سے رجوع کروں, اور اگر یہ خیال یہ وسپر آف دا شیطان آتا ہے کہ تم تو اتنے گناہ کر چکے ہو اب تم کس طرح سے پلٹ کے جا رہے ہو, تو یاد رکھے کہ یہ دس از نتھنگ بٹ دا وسپر آف شیطان. نو میٹر ہم نے کتنے گناہ کیے ہیں, یہ دین جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دین دیا گیا وہ مایوسی ہونے والا دین نہیں ہے. ایک گنہگار شخص چاہے جتنی بار اپنے وعدے کو توڑتا ہے, اگر وہ اللہ کی طرف سچی توبہ کرتا ہے, اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے, تو اللہ توبہ کا دروازہ اس کے لیے کھلا رکھتا ہے. ہم سنے ہیں کہ اس حدیث کے اندر کہ کوئی ایک شخص نے جو ہوا از اے ماس مرڈرر, جس نے 100 لوگوں کا قتل کیا تھا, اس شخص کو بھی اللہ نے معاف کر دیا ہے. شرط یہ ہے کہ بندہ اللہ سے رجوع کرے اور اس کی توبہ کرے, اس سے توبہ کرے. تو بندے کو جب یہ احساس ہو کہ اس نے بہت گناہ کیا ہے, اسے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے, تو اسے کیا کرنا ہوگا, ففروا الی اللہ, اللہ کی طرف کیا کرنا ہے, تیزی سے دوڑ کر جانا ہے. ابن القیم کہتے ہیں کہ ففروا الی اللہ از فرام اے ڈسٹنس, مطلب کہ جو گنہگار ہے وہ اپنے گناہ میں اللہ کی جو نافرمانی کرنے میں زیادتیوں میں اتنا آگے بڑھ گیا ہے, بہت دور نکل کے چلا گیا ہے, اور جب اسے اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ اسے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے, تو اب جب وہ پلٹ آتا ہے تو وہ بہت کیونکہ دور نکل گیا ہے, تو اسے تیزی سے دور سے تیزی سے اس اللہ کی طرف کیا ہے, رجوع کر کے آنا ہے. اللہ نہیں چاہتا کہ وہ شخص کیا ہے واپس چلا جائے, اللہ چاہتا ہے ففروا الی اللہ, کہ وہ اللہ کی طرف کیا ہے رجوع کرے. اور اللہ کی طرف رجوع کرنا, ٹو رن بیک مینس ٹو اللہ مینس واٹ, اللہ کی طرف رجوع کرنا مطلب اپنی فطرت کی طرف لوٹ کر آنا ہے. سو دا مومنٹ یو میک دا ڈیسیشن, جو گنہگار بندہ اس بات کا اس کو احساس ہوتا ہے کہ اسے اللہ کی طرف پلٹ آنا ہے, جب یہ وہ فیصلہ کرتا ہے تو پھر اس شخص کو اس کے دل میں جو جوش اور اس کا جو جذبہ ہے وہ اس کے دل کے اندر اس کو محسوس ہوتا ہے. اور یاد رکھیں کہ جب بندہ اللہ کی طرف پلٹ آتا ہے تو یہ صرف اور صرف اس رب کے کرم کی وجہ سے ہوتا ہے, کہ وہ رب جو ہے وہ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ وہ ہمیں گناہ سے باہر کھینچ کر لاتا ہے. اور یہ انسان جو ہے ہی اونلی انسٹیگیٹس دا سلائٹ تھاٹ, انسان صرف اس کے دل میں تھوڑا ارادہ کرتا ہے, لیکن اللہ ہے کہ اٹ از اللہ ہو میکس اس ڈیسائڈ کہ ہم اس کی طرف رجوع کریں, اور اللہ ہمیں اس سے معاف کرتا ہے, اللہ ہمارے دل کے اندر وہ خشوع ڈالتا ہے. اور پھر جب بندہ گناہ کرتا ہے, گناہ پہ گناہ کرتا ہے, لیکن اللہ کی طرف جب وہ پلٹ کر آتا ہے تو پھر اللہ اپنے فرشتوں سے کہتا ہے کہ دیکھو میرا بندہ میری طرف پلٹ آیا ہے, اور وہ جب میری طرف پلٹ آئے گا اس کے چاہے جتنے بھی گناہ ہے میں اس کے سارے گناہ کو معاف کر دوں گا. بندہ چاہے بڑے سے بڑا گنہگار کیوں نہ ہو,
وہ کس کی طرف پلٹ آتا ہے؟ وہ اس کی طرف پلٹ آتا ہے، اس رب کی طرف پلٹ آتا ہے جو غافر الذنب و قابل التوب شدید العقاب. وہ کیا ہے؟ وہ گناہ کو معاف کرنے والا ہے، اور اللہ کے سوا کون گناہ کو معاف کر سکتا ہے؟ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، اللہ کے سوا کوئی گناہ کو بخش نہیں سکتا ہے. جب بندہ اللہ کی طرف پلٹ آتا ہے، اللہ سے توبہ کرتا ہے، اس سے رجوع کرتا ہے، تو پھر یہ اللہ اس کے ذمے کر لیتا ہے کہ وہ اس بندے کو معاف کر دیتا ہے، پھر چاہے وہ کتنے ہی بڑے یا کتنی ہی تعداد میں اس کی گناہ کیوں نہ ہو. تو اس بات کو یاد رکھے کہ ہم نقصان میں اس وقت تک نہیں ہیں جب تک بندہ گناہ کر کے توبہ کرتا ہے. نقصان میں انسان اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ گناہ کرتا ہے اور اس گناہ کی بخشش نہیں لیتا ہے اللہ سے. اور ہم بہت سی احادیث میں دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ایک شخص جو ہے اپنی پوری زندگی وہ گناہ کرتا ہے 60-70 سال کی، اور پھر قیامت کے دن جب میزان رکھا جائے گا، جب عمل نامہ سامنے لایا جائے گا، تو اس شخص کی جو برائی ہے، اس کی جو گناہ ہے، اس کے سامنے تولے جائیں گے، اور وہ خود دیکھے گا. بہت سی روایت میں ہے، ایک روایت میں ہے کہ جب اس کی گناہ اس کے سامنے لایا جائے گا اور اس کو تولا جائے گا، تو وہ ان گناہوں کو دیکھ کر وہ خوف کھائے گا، اور پھر وہ خود ان سارے گناہوں کا اعتراف کرے گا، اور پھر اللہ سے کہے گا، اللہ سے پوچھے گا، یا اللہ یہ سارے گناہ جو ہے میں نے کیا ہو، میرے گناہوں کی طرف تو دیکھو، کیا آج مجھے کوئی رحمت مل سکتی ہے؟ از دیر اینی مرسی فار می ٹوڈے؟ اللہ اس شخص سے فرمائے گا، لا ظلم اليوم، آج کے دن کسی پہ کوئی ظلم نہیں ہوگا. اللہ اس شخص سے فرمائے گا، اس شخص سے کہے گا کہ میں نے دنیا میں تیرے سارے گناہوں کو ڈھاپا تھا، اس کو چھپایا تھا، تو آج بھی میں وہ کام کروں گا کہ میں تیرے گناہوں کو کیا ہے لوگوں سے چھپاؤں گا، اور ان سارے گناہوں کو کیا ہے میں بخش دوں گا، اس کو معاف کر دوں گا. قرآن کی ایک بہت بہترین اور بہت پاورفل ورس آف دا قرآن ہے کہ جو انسان کو، گناہگار بندے کو، ایک بہت زیادہ تسلی دیتی ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے سورہ زمر میں، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا انہ هو الغفور الرحیم. اللہ کس کو یہاں پہ ایڈریس کر رہا ہے؟ یا عبادی. یہ شخص کو جو ایڈریس کر رہا ہے، یہ کوئی تہجد گزار شخص نہیں ہے، یہ کوئی قانتین نہیں ہے، یہ کوئی مسلین ذاکرین نہیں ہے، بلکہ یہ وہ شخص ہے کہ جس نے اللہ کی نافرمانی کی ہے، دن رات اللہ کی نافرمانی کی ہے. اللہ کتنے شفقت اور کتنے محبت سے اس شخص کو ایڈریس کرتا ہے، یا عبادی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ بندے سے، ایک ماں جو اپنے بچے سے محبت کرتی ہے، اس سے 70 زیادہ ٹائمز اللہ بندے سے محبت کرتا ہے. یہ دنیا نے، یہ معاشرے نے، یہ گورنمنٹ نے، ہماری فیملیز، ہماری سوسائٹی، ہماری فرینڈز نے ہمیں چھوڑ دیا ہوگا، لیکن اللہ کا جو دروازہ ہے، توبہ کا دروازہ، وہ بندے کے لیے ہر وقت کھلا رہتا ہے، اس سے پہلے کہ اس کی موت نہ آ جائے. اللہ، اور پھر اس آیت میں اللہ کیا فرماتا ہے کہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، کہ اللہ تعالیٰ صرف ایک گناہ نہیں، اس بندے کے سارے گناہ کو کیا ہے وہ بخش دے گا. تو اللہ کی طرف رجوع کرے، اس کی طرف پلٹ آئے. اور اللہ کی طرف رجوع کرنے کا، واٹ از اٹ ایکچولی مین ٹو ٹرن ٹو اللہ؟ اللہ سورہ نساء میں فرماتا ہے، انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما. ہم اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کی طرف پلٹ آنا چاہتے ہیں. A lot of people wish to change, to be closer to Allah. لیکن یہ پروسیس جو ہے، ہم اس کی ابتدا، اس کی شروعات کیسا کریں؟ کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتا ہے کہ اللہ ان لوگوں کی توبہ قبول کرتا ہے کہ جو کوئی برائی، سوء بجہالت، کوئی برائی کرتا ہے جہالت میں. جہالت میں مینس ان اگنورنس. ثم یتوب من قریب،
फिर फौरन ही क्या करता है, उसकी तौबा करता है, अल्लाह से रुजू करता है, तो फ़ाउलाइका यतुबुल्लाहु अलैहिम, तो अल्लाह ऐसे लोगों को बख्शता है और ऐसे लोगों की तौबा कबूल करता है. विच मीन्स द फर्स्ट स्टेप, कि अगर हम चाहते हैं कि हम अल्लाह की तरफ रुजू करें, अल्लाह हमें अपने गुनाहों के लिए बख्शिश दे, तो द फर्स्ट स्टेप इज़ कि वी रियलाइज एंड वी एक्नॉलेज कि हमने ये गुनाह किया है. और ये रियलाइजेशन, ये एक्नॉलेजमेंट हम कब करें, फौरन ही करें. या मलून सुअ बिजहालतिन सुम्मा यतूबू, फौरन ही उस गुनाह की क्या है, वो तौबा करें. हम बहुत से गुनाह एक्यूमुलेट करते हैं, हम बहुत से गुनाह अपने बोझ अपनी पीठों पर उठाए घूमते हैं, और फिर हमने बहुत नमाजें हमने बहुत से मिस की है, बहुत से हमने ज़कात नहीं दिया है, अल्लाह की नाफरमानी की है, अल्लाह की नाशुकरी की है, हमने वालिदैन की नाफरमानी की है, बहुत से गुनाह हमने अपने ऊपर क्या है, लाद लिया है. तो सबसे अहम चीज़ क्या है कि वी मेक एन इंटेंशन कि हम दिल में इस बात का इरादा करें कि हम ये गुनाह को नहीं करेंगे. ये दिल का जो है एक इंटेंशन, नियत होता है, और दिल का अमल भी होता है. तो दिल की नियत ये होती है कि हम अज़्म और इरादा करें कि जो चीज़ें हमें नहीं करना है, उन चीज़ों से हमें अपने आप को रोकना है, और जिन चीज़ों को हमने अब तक नहीं किया है, हमने नमाज़ें नहीं पढ़ी है, हमने रोज़ा नहीं रखा है, हमने सदका नहीं किया है, ये सारी चीज़ों को क्या करना होगा, अपनाना होगा. और फिर दिल का जो अमल होता है, व्हाट इज़ द एक्शन ऑफ द हार्ट, कि हम अल्लाह से क्या है, दुआ करें, हम अल्लाह से वादा करें कि हम वो चीज़, हम वो काम नहीं करेंगे जो हमें, जिस चीज़ से अल्लाह ने हमें रोका है, और वो चीज़ करेंगे कि जिस चीज़ का अल्लाह ने हमें हुक्म दिया. और हम तो कोई फरिश्ते नहीं है, अल्लाह ने हमें इंसान बनाया है, हम कमज़ोर है, हम वी आर नेवर गोइंग टू बी फ्री फ्रॉम तौबा. वाई? क्योंकि हम वी आर नेवर गोइंग टू बी फ्री फ्रॉम सिंस. तो द रियल पीपल ऑफ तौबा वो है कि जो इस बात को रिकग्नाइज करे कि हम गुनाह तो क्या है, गुनाह से अपने आप को कम्प्लीटली दूर रखना, अवॉइड सिंस कम्प्लीटली, ये नामुमकिन है, इज़ इम्पॉसिबल. लेकिन हम कोशिश करते हैं, एंड इट्स अ लाइफ लॉन्ग स्ट्रगल कि हमें हर वक्त इस बात का एहसास होना चाहिए. वी हैव टू बी कॉन्शियस ऑफ टर्निंग टू अल्लाह ऑन अ रेगुलर, ऑन अ डेली बेसिस. न सिर्फ इस वक्त कि हम जब इबादत करते हैं, न सिर्फ उस वक्त जब हम मस्जिद में जाते हैं, बट एट ऑल टाइम्स एंड प्लेसेस कॉन्स्टेंटली बी इन अ स्टेट ऑफ रिपेंटेंस. कीप चेकिंग योर सेल्फ कॉन्स्टेंटली. फाइट द डेविल. डोंट बी लेजी. सुस्ती और काहिली ना दिखाए, गफलत में ना रहे, अपना मुहासबा खुद करे, अपने आप से ये सवाल पूछे कि हमें क्यों बनाया गया है, हमें अल्लाह ने इस दुनिया में क्यों भेजा है, हम यहाँ से मरने के बाद हमारा क्या होगा, हम कहाँ जाने वाले हैं. और जितना ज़्यादा, द मोर यू कॉन्टम्पलेट ऑन दीज थिंग्स, द मोर यू विल फाइंड क्लोजर टू अल्लाह. और जितना ज़्यादा हम इन चीज़ों पर गौर फिक्र करेंगे, हम अल्लाह के नज़दीक जाएंगे. द रियल कंटेंटमेंट ऑफ द हार्ट इज अल्लाह को खुश करना, इज़ इन प्लीजिंग अल्लाह एंड इन सबमिटिंग टू हिम. अल्लाह से रुजू करने के कुछ तजावीज़, कुछ टिप्स ये है कि जब हम कोई अमल करें तो उसको छुपा कर करें. अल्लाह के नाम, उसकी सिफ़ात, उसकी एट्रीब्यूट्स को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा उसको सीखे और उसको समझे. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और सहाबास की सीरत को सीखे और उसको अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करे. दिस विल इंक्रीज़ योर लव फॉर अल्लाह. अच्छे लोगों, अच्छे फ्रेंड्स, फाइंड गुड फ्रेंड्स कि जो तुम्हें अल्लाह की याद दिलाए, एंड हु विल हेल्प यू गेट क्लोजर टू अल्लाह. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा है कि अ मैन विल फॉलो द दीन ऑफ हिज फ्रेंड. कनेक्ट विद कुरान ऑन अ डेली बेसिस. कुरान को अल्लाह ने शिफा बताया है. एक वक्त अपने दिन में निकाल कर रखिए कि जब हम कुरान की तिलावत करेंगे. एक वक्त दिन का को निकाल के रखिए कि हम कुरान को हिफ्ज़ करेंगे. एक वक्त दिन का निकाल कर रखिए कि हम उस कुरान की तफसीर सीखेंगे. एंड द मोर यू कम क्लोजर टू द कुरान, अल्लाह विल ब्लेस योर टाइम एंड डे विद इट. और फिर हम जब नमाज में जो चीज़ पढ़ते हैं, तो उन सारी चीज़ों को जब हम समझ कर पढ़ेंगे, दिस विल डीपली अफेक्ट योर हार्ट. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मौत को कसरत से याद करें. कोई शख्स अमीर हो, गरीब हो, सेहतमंद हो, बीमार हो, इंटेलिजेंट हो, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, एक वक्त हर शख्स की ज़िंदगी में एक दिन ऐसा आएगा जब वो अल्लाह की एक ऐसी मखलूक को देखेगा कि जिसको उसने आज से पहले कभी नहीं देखा था, और वो है मौत का फरिश्ता.
جب وہ اس موت کے فرشتے کو دیکھے گا تو اسے اس زندگی کی حقیقت سمجھ میں آئے گی. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور اگر اس شخص نے اپنی پوری زندگی اللہ کی نافرمانی کرنے میں بتایا ہے تو اس شخص کو اس دن کتنا بے بس اور کتنا دکھی اس شخص کو محسوس ہوگا کہ جن چیزوں کو اللہ نے اسے نعمتیں دیا تھا انہی چیزوں کے ذریعے سے اس شخص نے اللہ کی نافرمانی کی تھی. اور جب وہ اس موت کے فرشتے کو دیکھے گا تو اسے سمجھ میں آ جائے گا that the game is over. اس وقت وہ شخص چاہے گا کہ وہ اس موت کے فرشتے سے دور بھاگے, جس طرح سے کوئی جو شکاری جو جانور ہے وہ کسی شیر سے کس طرح سے بھاگتا ہے, from a chasing lion. وہ شخص چاہے گا کہ وہ اس موت کے فرشتے سے دور بھاگے, لیکن کیا وہ بھاگ سکے گا؟ جب وہ گھڑی آ جائے گی تو پھر وہ گھڑی میں کوئی تاخیر نہیں ہوگی. There will be no delay. اس میں کوئی تاخیر نہیں ہوگا, نہ either it will not be put forward or it will not be delayed. کلّا اذا بلغت التراق وقیل من راق. وہ شخص چاہے گا, ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا, ہے کوئی جادوگر, کہاں بچ کر جائے گا انسان؟ اللہ فرماتا ہے وزن انہ الفراق, نہیں کوئی بھاگ کر جانے کی جگہ نہیں ہے. والتفت الساق بالساق, اس دن جب وہ موت کے فرشتے کو دیکھے گا, جب اس کی پنڈلی سے پنڈلی ملا دی جائے گی, اس وقت اس کو احساس ہوگا الی ربک یوم اذن المساق, کہ یہ تو وہ وقت ہے کہ جب اسے کیا کرنا ہوگا, اپنے رب سے اب ملنے جانا ہوگا. تو موت کو کثرت سے یاد کرے. کثرت سے یاد کرنے کا مطلب ہے کہ ہم موت کے آنے سے پہلے پہلے اس کی تیاری کرے. بیکاز دی اونلی سرٹن تھنگ اباؤٹ لائف از ڈیتھ. اپنے آپ کو تصور کرے کہ ہم قبر میں ہے اور فرشتے ہم سے سوال پوچھ رہے ہیں, منکر نکیر ہم سے سوال پوچھ رہے. امیجن یور سیلف اسٹینڈنگ بیفور اللہ. سو اسٹاپ ویسٹنگ یور لائف, wake up and do something beneficial for the society, live a meaningful life. ہم دوبارہ سے اس دنیا میں آنے والے نہیں ہیں نیکی کرنے کے لیے, نیک عمل کرنے کے لیے. جو اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے, جو opportunity دیا ہے, وہ آج ہے جب ہم زندہ ہے. So be someone who contributes to humanity. Be someone who makes a difference in someone's life. لوگوں کو اس حق کی طرف بلائے, اس دین کی طرف بلائے. آج ہم دیکھتے ہیں کہ پیپل آر سو کنفیوزڈ, دے آر لاسٹ, مسلمز انکلوڈڈ. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی محبت ان کی دلوں میں ڈالیں, ان کو اللہ کی طرف بلائے, ان کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کے لیے بلائے. اینڈ سم ٹائمز ٹیلنگ پیپل اباؤٹ اللہ میکس آل دا ڈفرنس. لیکن یاد رکھیں کہ جب ہم لوگوں کو دین کی طرف بلائے, اس حق کی طرف بلائے, اللہ کی طرف بلائے, قرآن کی طرف بلائے, دین اٹ ہیز ٹو بی ڈن دا رائٹ وے. ہم ان کو محبت اور شفقت سے بلائے, آؤٹ آف لو. اور کبھی ہم ان کو اس طرح سے نہیں بلائے آؤٹ آف ایروگنس اور دس سیلف رائچیس ایٹیٹیوڈ آف سپیریورٹی. اگر ہم ان کو اسلام کی طرف بلا رہے ہیں اینڈ اسلام از میکنگ دیم انہیپی, دین ہمیں اپنے طریقوں کو تھوڑا درست کرنا ہوگا. ہمیں انہیں اس دین کی طرف اس لیے بلانا ہے بیکاز وی وانٹ ٹو سی دم سکسیس ان دس لائف. اور اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو دین میں جو وکٹری ہے, وکٹری ان دس ورلڈ از اونلی تھرو دا دین آف اللہ. تو اس انٹینشن اور اس ارادے سے ہمیں انہیں دین کی طرف بلانا ہے, دیٹ وی وانٹ ٹو سی دم سکسیسفل ان بوتھ دا ورلڈس. تو لوگوں کو اس قرآن کی طرف بلانا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی طرف بلانا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ ان این اوتھینٹک حدیث کہ میں تمہارے بیچ یہ دو چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں, قرآن اور میری سنت, اور جو اس کو مضبوطی سے پکڑے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا. تو لوگوں کو اس کی طرف بلانا ہے, اور اس کی طرف بلانے میں اور ان کو اس کی طرف آنے میں دے شوڈ ناٹ ڈیلے ان کمنگ بیک. نیکی کرنے میں اور نیکی کی طرف آنے میں ہمیں تاخیر نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ ہماری موت کب آئے گی. اور خاص کر آج جو صورتحال چل رہا ہے, یہ شخص کوئی نہیں کہہ سکتا ہے, اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ کتنا جیے گا. حسن البصری کہتے ہیں کہ لوگوں کو کسی اور چیز نے دھوکے میں نہیں ڈالا ہے مگر اس بات نے کہ انہوں نے سوچا ہے کہ ان کے پاس ابھی اور وقت ہے, they have years to live. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جب اگلا رمضان آئے گا تو ہم اللہ سے رجوع کریں گے, ہم نمازیں پڑھنا شروع کریں گے, قرآن پڑھنا شروع کریں گے, جب ہم حج اور عمرہ پر جائیں گے تو پھر ہم اپنی سارے گناہوں کی معافی مانگیں گے, ہم قرآن کو اس ایگزام کے بعد ہم قرآن کو پڑھنا سیکھیں گے. یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ شیطان کا دھوکہ ہے.
کس نے ہم سے یہ وعدہ لیا ہے کہ ہم اتنے سال جئیں گے؟ کیا ہم نے اس پینڈیمک کے دوران نہیں دیکھا کہ بہت سے لوگ ہماری آنکھوں کی سامنے آل آف اے سڈن بس ایسے ہی چلے گئے؟ اور جو چلا جاتا ہے وہ دوبارہ سے دنیا میں آ سکتا ہے نیکی کرنے، کوئی اچھا عمل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ قیامت کے دن جو جہنمی ہے وہ اس بات کی تمنا کریں گے، وہ اللہ سے فریاد کریں گے، وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِندَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا إِنَّا مُوقِنُونَ، وہ اللہ سے فریاد کریں گے، کون جو مجرم ہے، کہ اللہ ہمیں دوبارہ سے دنیا میں بھیج دے. کیوں بھیج دے؟ تاکہ وہ پھر نیکی کرے، نیک عمل کرے. لیکن وہ وقت انہیں ملے گا؟ وہ اپرچونیٹی ملے گی؟ نہیں. جو وقت اور جو اپرچونیٹی ہے وہ آج اس دنیا میں ہے جب ہم زندہ ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ سے ربط، ان کا تعلق، ان کا کنیکشن کیا تھا؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو رنج اور غم اور مشکل ہوتی تھی تو اللہ سے کس طرح سے وہ رجوع کرتے تھے؟ کہ وہ بلال سے کہتے تھے، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہتے تھے کہ اے بلال اذان دے. اور جب وہ اذان، کیوں اذان دے؟ کہ تاکہ وہ اپنے اس نماز سے کیا ہے، اللہ سے اپنا اس کنیکشن کو جوڑے. ہی فاؤنڈ کمفرٹ ان دا سلام. کس طرح سے وہ راتوں کو اٹھ کر گھنٹوں اللہ سے کیا ہے، اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کے آگے دعا کرنا، گڑ گڑانا، رونا، اور پھر صبح کے وقت کیا تھا کام؟ صبح کے وقت اللہ کی راہ میں جہاد کرنا. اور یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تو کھانا پانی بھی نصیب نہیں ہوتا تھا، 3-4 دن تک مسلسل وہ روزہ رکھتے تھے. کس طرح سے لیکن اللہ سے رجوع کرنا وہ اپنی نماز کے ذریعے سے کرتے تھے. When was the last time we found peace in the salah? When was the last time کہ ہم نے اپنی ساری شکایتیں اللہ، لوگوں کے بجائے اللہ سے کی تھی؟ کہ قرآن میں بھی کیا ہے، یوسف علیہ السلام کے والد کیا فرماتے ہیں، انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ، کہ میں اپنے سارے غم، اپنی تکلیف کس کو شکایت کرتا ہوں؟ صرف اور صرف اللہ کو. دیز ڈیفیکلٹ ٹائمز جس میں ہم آج لیو کر رہے ہیں، آج ہم جی رہے ہیں، یہ آئسولیشن میں جو آج ہم ہیں، یہ سارا جو ہے یہ آزمائش، یہ ایک دن گزر جائے گا، یہ ختم ہو جائے گا. آل آف دس ایپیڈیمک، دس ٹرائل، دا پلیگ، یہ پاورٹی، یہ غربت، یہ سب ایک دن ختم ہو جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تمہارے دنیا کے افیئرز، تمہارے دنیا کے معاملات جب مشکل ہو جائے تو اس سے باہر نکلنے کا کیا طریقہ ہے؟ کتاب اللہ. اور اللہ قرآن میں فرماتا ہے ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، کہ قرآن وہ چیز ہے کہ جو ہمیں ہر چیز کی ہدایت، صحیح راستہ، صحیح گائیڈنس دیتا ہے. سو ٹیک دس بک، اللہ کی یہ کتاب جو ہے اس کو سیریسلی لے، اس کو سمجھے، اس کو سیکھے، اس کو اپنی زندگی میں عمل کرے. اور یہ سیکھنا مشکل نہیں ہے، اٹس ناٹ سم تھنگ ڈیفیکلٹ بٹ ایزی. اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرے، اللہ کی اس سب سے بڑی نعمت جو قرآن اللہ نے ہمیں دی ہے، اس نعمت کا شکر ادا کرے. اور پھر اس امت جو ہے، this ummah has to be united and work together. اس دین کو قائم کرنے کے لیے، امن کو قائم کرنے کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا. وتعاونوا علی البر والتقوی وتعاونوا علی الاسم والعدوان، ایک دوسرے کو کیا ہے، نیکی میں اور تقوی میں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، گناہ اور زیادتی میں نہیں. So be grateful and mindful of Allah. And the more we are grateful to Allah, the more we are conscious of Allah, Allah ہمارے لیے راستہ نکالے گا. He will make a way out for us. اور وہ ہمیں اس جگہ سے رزق دے گا جہاں سے ہمارا گمان بھی نہیں ہوگا. کیا سبق سیکھتے ہیں ہم ابراہیم، اسماعیل اور حاجرہ علیہ السلام کے واقعے سے؟ کہ اللہ نے انہیں آزمائش میں ڈالا تھا اور اس آزمائش سے باہر آنے کا راستہ انہیں معلوم نہیں تھا، وہ مخرج، وہ ایگزٹ انہیں معلوم نہیں تھا. جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینکا گیا تھا، انہیں اس آگ سے باہر نکلنے کا راستہ نہیں معلوم تھا. جب حاجرہ علیہ السلام کو ابراہیم علیہ السلام نے اس ڈیزرٹ میں اکیلا چھوڑ دیا تھا، تو وہ نہیں جانتے تھے کہ اس سے باہر آنے کا راستہ کیا ہے. اور جب اسماعیل علیہ السلام کی گلے پہ چھری رکھ دی گئی تھی، تو انہیں اس سے باہر آنے کا راستہ نہیں معلوم تھا. لیکن ان تینوں کے لیے کیا چیز ان کے لیے سکون کا سبب تھا؟ The comfort for all three was the command of Allah. اللہ کا جو امر تھا. اور یاد رکھے کہ the command of Allah always comes with his blessings. Never کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اللہ کسی چیز کا حکم دیتا ہے except that he intends good for us.
تو جب سب چیز مشکل نظر آتا ہے when everything is certain اور ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ یہ سب کب ختم ہوگا کیسے ختم ہوگا and we don't see the exit we don't see the مخرج تو کیا راستہ ہے کیا کرے مضبوطی سے اس چیز کو پکڑے اس چیز کو تھامے جس چیز کو اللہ نے پکڑنے کا حکم دیا ہے اور جب ہم ایسا کریں گے we will see goodness come as a result ہمیں باہر نکلنے کا اس ان ساری چیزوں سے مصیبت سے سمجھ میں نہیں آتا ہے بٹ ریممبر دیٹ ایوری سنگل ون آف دی انسرٹنٹی از اے بلیسنگ فار فرام اللہ اللہ's mercy is concealed even in the most devastating pandemic ہم اپنے آپ کو یاد دلائے کہ ہم اس نبی کی امتی ہے کہ جو ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو فالو کرتا ہے اور وہ ملت وہ طریقہ کیا ہے محض کچھ رسومات نہیں ہے کہ ہم روزہ رکھتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں حج کرتے ہیں بلکہ ان عبادتوں کی ایک روح بھی ہے جس طرح سے انسان کا ایک جسم ہوتا ہے اور اس کی روح ہوتی ہے تو ہمارے سارے عبادت بھی ایک فزیکل فارم ہوتا ہے ایک ایکسٹیریئر فارم ہوتا ہے سم ریچولز ہوتا ہے اور اس کے علاوہ اس کی ایک روح بھی ہوتی ہے اور عبادت کی روح یہ ہے کہ ہم اللہ کو جاننے اس کو پہچاننے اس کے قریب آنے کی جو تڑپ ہے اس کو اپنے اندر پیدا کرے اور یہ جو ہے اللہ کے آگے اللہ کو سرنڈر کرنا اس کے آگے اپنے آپ کو جھکا دینا یہ از ناٹ اے ون ٹائم پروسیس بلکہ اٹس این ایوری ڈے افیئر اور ہمیں اپنی نیند کو اپنے ٹیمپرز اپنے غصے اپنی گریڈ ڈیزائرز اوپینین اپنے وقت ہر چیز کو کیا کرنا ہوگا جس طرح سے ابراہیم علیہ السلام سے جب کہا گیا تھا اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین کہ انہوں نے کوئی ڈیمانڈ نہیں کیا کوئی کنڈیشنز نہیں بتایا بلکہ اللہ نے جب ان سے کسی چیز کا حکم کیا تو قال اسلمت لرب العالمین اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو تو ان چیزوں سے آزمایا تھا کہ جس سے انسان بہت زیادہ محبت کرتا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں ان چیزوں سے نہیں آزمایا کہ جو چیزیں کیا ہے جو چیزیں ہمارے لیے جن چیزوں سے ہم محبت کرتے ہیں جو ہماری پسندیدہ چیزیں ہیں اللہ میڈ دا ٹیسٹ ایزی فار اس اللہ نے ہمیں ان چیزوں کو سیکریفائس کرنے کے لیے نہیں کہا جس سے ہم محبت کرتے ہیں دیٹ گیوز اس جوائے بلکہ اللہ نے ہمیں ان چیزوں سے ہمیں سیکریفائس کرنے کے لیے کہا ہے کہ جو ہمیں نقصان دیتا ہے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہم اللہ سے وی آسک فار آل دا گڈ تھنگس آف دس لائف تو ہم اللہ کی پاکی اس کی کبریائی اس کی بڑائی ہر سچویشن ہر حالات ہر وقت میں ہم کرتے ہیں ہم نے ان ذوالحجہ کے 10 دنوں میں ایک تکبیر پڑھی تھی اللہ اکبر کی تکبیر پڑھی تھی اور یہ تکبیر وہ تکبیر ہے وہ کلمات ہے کہ جو وچ از مور پاورفل دین اینی تھنگ ان دا ورلڈ اور یہ تکبیر اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے یہ تکبیر ہمارے میزان کو بھاری کر دے گی یہ وہ تکبیر ہے اللہ اکبر کی وہ تکبیر ہے کہ جو ہمارے لیے قیامت کے دن ایک نور بن کے آئے گا یہ وہ تکبیر ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دوسری وحی کی گئی تھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم دیا گیا تھا وربک فکبر ہم اپنی نمازوں کی اس تکبیر سے شروع کرتے ہیں ہم نماز کو اس سے ختم کرتے ہیں ہم ہر نماز کے ان ایوری ایکٹ آف صلاح ہم اللہ اکبر کہتے ہیں ہم اذان کی شروعات اللہ اکبر سے کرتے ہیں اس کا اختتام جو ہے وہ اللہ اکبر سے کرتے ہیں جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے اللہ اکبر کہا جاتا ہے اللہ اکبر از مور پاورفل دین اینی تھنگ ان دا ورلڈ ہم اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں اللہ اکبر کہ اللہ نے ہمیں مسلمان بنایا ہے اللہ اکبر دیٹ اللہ نے ہمیں اسلام دیا ہے اللہ اکبر کہ اللہ نے ہمیں یہ قرآن کو دیا ہے اللہ اکبر کہ اللہ نے ہمیں یہ رمضان دیا ہے کہ جو رمضان کے ہم روزے رکھے ہیں اللہ سے دعا ہے کہ ہی گیوز اس مینی مور رمضان کہ ہم اپنی تراویوں کو پڑھیں اللہ گیوز اس مینی مور حج کہ ہم جو حج ہے اور جو روزے ہے ہم اس کو بالکل اس طرح سے کریں کہ جیسے ہر سال ہم حج کے دوران جو ہے جو کراؤڈ ہم دیکھتے ہیں انشاءاللہ ہم آنے والے سالوں میں یہ چیز دیکھیں گے ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں جو ہمارا مولا ہے جو ہمارا رب ہے جو ہمارا خالق ہے جو ہمارا رازق ہے جو عرش عظیم کا مالک ہے جو رب السماوات والارض ہے کہ وہ ہمیں بخش دے وہ ہمیں اپنی رحمت سے ڈھانپ لے وہ ہمیں اس وبا سے اس مصیبت سے باہر نکالے اور وہ ہمیں ہی پروٹیکٹس اس وہ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں اس ساری بیماری سے ہمیں شفا دے اینڈ نن کین کیور اس لائک ہم ایکسیپٹ اللہ دیر از نو پروٹیکشن لائک ہم
except Allah. There is no forgiveness like him except Allah. Hum Allah se iman aur taqwa mangte hai. Hum Allah se iman aur taqwa ki dua karte hai ki hame maut na aaye magar is hal mein ki hum musalman ho. Hum Allah se uski, we seek his protection on the day of judgment jab koi aur protection hamare liye nahi rahega. Hum Allah se dua karte hai ki wo hamare nabi sallallahu alaihi wasallam ki shafaat hame qiyamah ke din naseeb kare. Hum Allah se dua karte hai ki wo hamari zabanon pe is takbeer ko hamesha qayam rakhe, na sirf uske alfaz mein balki uske asal maayne mein. Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.